everyone, I hope you're all doing well. आज फ्राइडे है और यहाँ मैं अपने बालों में ऑयलिंग कर रही हूँ. काफ़ी देर हो गई थी मैंने ऑयल नहीं लगाया था अपने बालों में एंड दे वर गेटिंग रियली फ्रिजी. तो आज मैंने तरस खा के बस बालों पे लगा ही लिया ऑयल. पाकिस्तान में तो मामा लगा देती थी ज़बरदस्ती, बट अब यहाँ ज़ाहिर है खुद ही लगाना होता है, इसलिए बस उल्टा सीधा जैसा भी लग रहा है मैं लगा रही हूँ. एंड आई एम यूजिंग कोकोनट ऑयल. मेरे बालों पे वही सूट करता है. और जो बाकी ऑयल अब मेरे बच गया हाथों पे, वो मैं अपना हाथ बाजों पे मसाज कर रही हूँ उसके साथ. एंड दिस इज़ द आउटफिट आई एम वेयरिंग टुडे. फ्राइडे को आई ट्राई टू वेयर देसी कपड़े. तो दिस इज़ अ सिंपल ब्लैक कुर्ता विथ प्लेन ट्राउज़र्स, और ये मैंने एथनिक से लिया था. एंड इसकी नेकलाइन पे मिनिमल सी एम्ब्रॉयडरी भी हुई है. यहाँ पे अब मैंने शावर ले लिया था एंड आई हैव कर्लिश बेबी हेयर, तो उसके लिए मैं एक रूटीन फॉलो करती हूँ. इसमें अपने बालों का जो आपके कर्ल्स जो होते हैं उनको डिफाइन करने के लिए सल्फेट फ्री एंड सीजी सेफ प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं. तो आई एम श्योर वैसे काफ़ी लोगों को तो पता होगा इसके बारे में. तो यहाँ हम जस्ट अप्लाइंग सम लीव इन कंडीशनर, बहुत थोड़ा सा, क्योंकि आई फील लाइक जब मैं बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लगाती हूँ तो माई हेयर फील्स रियली स्टिकी, बहुत चिप चिप से हो जाते हैं. तो वैसे मैं मूज़ हेयर जेल भी यूज़ करती हूँ, लेकिन आज मुझे जल्दी है तो बस मैं यही लगा रही हूँ. वरना समटाइम्स तो आई यूज़ डिफ्यूज़र एज़ वेल, उससे तो और ज़्यादा प्रीटी हो जाते हैं बाल. बट इट्स रियली टाइम टेकिंग एंड पेशेंस की भी बहुत ज़रूरत होती है उसके लिए. तो यहाँ पर मैं बस क्रंचिंग कर रही हूँ, और इससे भी आपके जो कर्ल्स होते हैं वो काफ़ी शेप में आ जाते हैं. और ये है मेरा बॉडी मिस्ट दैट आई यूज़. ये इसके अंदर ग्लिटर है, और जब मैं ये लगाती हूँ हमारी बॉडी के सो शाइनी और इतनी प्यारी लगती है. और मैं तो इसको बाजू में और पूरी बॉडी पे लगा लेती हूँ, तो जब मैं धूप में जाती हूँ तो वहाँ पर इतनी शाइन करती है मेरी बॉडी, क्योंकि ग्लिटर होता है तो वो इतनी प्यारी लगती है. उसके बाद ये है बॉडी एंड हेयर मिस्ट. बट ये मैं बस अपने बालों में ही यूज़ करती हूँ. जब हमारे बाल थोड़े ऑयली हो जाते हैं तो उनमें एक स्मेल सी आ जाती है, तो वो ये अगर मैं लगाती हूँ तो उससे वो स्मेल बिल्कुल भी नहीं आती. इसके बाद मैं फ्राइडे था तो मैंने सूरह कहफ पढ़ के, मैं लाज़मी पढ़ती हूँ सूरह कहफ, और नमाज़ वगैरह पढ़ के दुआ पाक पढ़ के मैं आ गई थी किचन में. और यहाँ पर मैं बनाने लगी हूँ बहुत क्विक सा और बहुत मज़े का चिकन का कीमा. इसके लिए मैंने एक छोटा सा प्याज लिया है एंड एक ही टमाटर लिया है, और अराउंड 2 टीस्पून ईच ऑफ जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट लिया है. और ये सब चीज़ें मैं चॉपर में डाल के उसको चॉप कर लूँगी अच्छे तरीके से. और मैं बनाने लगी हूँ वाइट कीमा. तो ये बहुत मज़े का बनता है और इसमें बहुत कम मसाले भी यूज़ होते हैं, ज़्यादा मसाले नहीं हमने यूज़ करने बिल्कुल भी. तो यहाँ पर अब मैंने इसको पैन में डाल दी है, और इसके बाद मैंने थोड़ा सा पानी डाला है साथ में, और साथ ही मैं इसके बाद कीमा डाल दूँगी. इसका टेस्ट बहुत मज़े का होता है, टिपिकल जो हम लोग दूसरे वाला कीमा बनाते हैं उस तरह का नहीं होता. ऐसा लगता है जैसे कोई चाइनीज़ की चीज़ खा रहे हैं. तो अब मैंने कीमा डाल दिया, और इतना प्यारा लगा था क्योंकि पिंक कलर का पैन था और पिंक कीमा था, तो इतना क्यूट सा लग रहा था. तो अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स करना है, और इसके बाद मैंने अराउंड 1 टीस्पून ऑफ सॉल्ट डाल रही हूँ और 1 टीस्पून ऑफ चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ. आई एम नॉट एडिंग एनी टर्मरिक, क्योंकि ये वाइट कीमा है तो मुझे कलर नहीं चाहिए. एंड दैट्स इट, और कोई मसाला नहीं डाला हमने. बाकी मसाले आई विल ऐड लेटर. और उसके बाद मैंने इसको बस ढक के कीमा गलने के लिए रख दिया. अब मैं यहाँ पर बना रही हूँ ब्लूबेरी कॉम्बो. इसके लिए मैंने 1 कप ऑफ ब्लूबेरीज लिए हैं और अराउंड 2 टीस्पून ऑफ रोज शुगर लिया है. यू कैन यूज़ वाइट शुगर एज़ वेल. तो आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, ब्राउन शुगर भी यूज़ कर सकते हैं, मेपल सिरप भी यूज़ कर सकते हैं. और इसमें मैंने अब डाला है अराउंड ये मेरा हाफ़ टी स्पून था तो मैंने इसके 4 डाले हैं, अराउंड मतलब हो गए 2 टीस्पून्स ऑफ लेमन जूस. ये आप स्ट्रॉबेरीज के साथ भी बना सकते हैं, और जिनके पास ब्लूबेरीज नहीं है. और बना के आप पैनकेक्स पे, वॉफल्स पे, आइसक्रीम पे, किसी भी चीज़ पे डाल सकते हैं, बहुत मज़े का लगता है. लेकिन मैं चीज़ केक लाई थी तो उस पे डालूँगी, क्योंकि जो ब्लूबेरी चीज़ केक यहाँ से मिलता है उसमें जेलेटिन होता है, तो वो ऑफ कोर्स हम लोग नहीं कर सकते. तो मैं घर पे बना रही हूँ इसलिए. और ये ब्लूबेरीज़ का कलर इतना प्यारा लग रहा था तो मैंने थोड़ी देर के लिए इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको गलने के लिए रखा.
اور اب یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل سافٹ سے ہو گئے ہیں. اس میں پانی ڈالا تھا لیکن اگر آپ چاہیں تو پانی نہیں ڈال سکتے. یہ ویسے بھی اس کی ساس بن جائے گی. تو اس کے بعد میں اب اس میں ڈالوں گی اراؤنڈ 1 ٹی اسپون آف کارن فلاور. اگر آپ کو بہت زیادہ تھک پسند ہے تو آپ کارن فلاور ڈالیں نا، لیکن اگر آپ کو سوسی پسند ہے تو آپ مت ڈالیے گا. لیکن مجھے تھک پسند ہے تو میں نے اس لیے ڈالا تھا یہاں پہ، اور میں نے اس کو ایسے ہی ڈال دیا تھا، لیکن آپ اس کی سلری بنا کر وہ ڈالیے گا، پانی کے ساتھ مکس کر کے ڈالیے گا. اب میں اس کو تھوڑی دیر کے لیے بس مکس کر کے سمر کرنے کے لیے رکھ دوں گی، اور پھر جب یہ اور زیادہ تھک ہو جائے گا تو پھر ہمارا بلو بیری کمپو ریڈی ہو جائے گا. تو یہاں پہ اس کا کلر بھی اتنا کیوٹ لگ رہا تھا، اس کا کلر اتنا پیارا ہو جاتا ہے. ویسے تو بلو بیری کا کلر پیارا ہی ہوتا ہے، لیکن جب یہ ساس بنتی ہے تو اور زیادہ پیارا ہو جاتا ہے اس کا کلر. یہاں پہ قیمے کا پانی اچھے سے ڈرائی ہو گیا تھا، اور اب میں اس میں آئل ڈال کر اچھے سے فرائی کروں گی قیمے کو. میں اولیو آئل یوز کر رہی ہوں اور زیادہ کوانٹٹی میں یوز نہیں کر رہی، بٹ آپ اپنی مرضی سے بھی ڈالیے، اپنی مرضی سے ڈال سکتے ہیں آپ جتنا آپ چاہیں. ہم لوگ اکثر بہت زیادہ ڈائٹ کانشیس ہو جاتے ہیں اکثر، تو اس لیے میں کم یوز کر رہی ہوں آج. اور یہاں پہ میری جو بلو بیری کمپو ہے بالکل ریڈی ہو گیا تھا، اور اس کی کنسسٹنسی جیسے مجھے چاہیے تھی ویسے بالکل پرفیکٹ ہو گئی تھی. اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اتنا اچھا لگ رہا تھا، بہت پرفیکٹ ہو گئی تھی. اب میں اپنے قیمے میں ڈال رہی ہوں اراؤنڈ 2 ٹیبل اسپونس آف یوگرٹ، اور ڈال کر اچھے سے اس کو مکس کر لینا ہے. اور اس کے بعد میں اس میں ڈال رہی ہوں گرین چلیز. مجھے اسپائسی فوڈ بہت پسند ہے. جب میں یہاں آسٹریلیا آئی تھی شروع میں تو آئی یوز ٹو میک اتنا مرچوں والا کھانا، بٹ حمزہ کو نہیں پسند مرچوں والا کھانا، اور وہ بہت مشکل سے کھاتے تھے. تو بٹ ایونچولی ٹائم کے ساتھ ساتھ عادت ہو گئی ہے، اب میں مناسب ہی ڈالتی ہوں. اور یہ جو گرین چلیز ہیں یہ والی یہ فروزن ہوتی ہیں اور اتنی اسپائسی ہوتی ہیں، تو اب میں یہ ڈال لیتی ہوں. اور پھر کھانے کے بیچ میں بس اگر کھانا نہیں بھی ہوتا اسپائسی تو میں پھر بس یہ کرچ کرچ کر کے کھا لیتی ہوں، اور وہ بھی صحیح رہتا ہے. یہاں لاسٹ سے میں نے ڈال دیا تھا اس میں اراؤنڈ 1 ٹی اسپون آف بلیک پیپر، اور اچھے سے مکس کر لیا، اور پھر میں نے ٹیسٹ بھی کر لیا تو بالکل پرفیکٹ تھا نمک مرچ. اور یہ میرا قیمہ ہو گیا بالکل ریڈی. یہاں پہ جب حمزہ گھر آئے تو وہ یوروز لے آئے تھے، تو قیمہ بھی کھایا ہی نہیں گیا. حمزہ کا ریپ تھا اور میرا تھا پلیٹر تھا، کیونکہ حمزہ کو پتہ ہے کہ میں پلیٹر ہی کھاتی ہوں، تو وہ پلیٹر ہی لے کر آئے تھے میرے لیے. اور یہ انہوں نے باکس کے اوپر حمزہ کا نام غلط لکھا ہوا تھا، HAM سے ZA ہوتا ہے تو انہوں نے HAMS لکھا ہوا تھا. تو یہ تھا میرا کھانا جو میں آج کھانے والی تھی، اور حمزہ کا تھا ریپ اور میرا تھا یہ پلیٹر. تو اچھا دونوں کی پرائسز سیم ہی تھیں، لیکن جو میرا والا تھا وہ زیادہ اچھا تھا، اور جو حمزہ کا تھا وہ بالکل بھی نہیں اچھا تھا. تو وہ یہاں کہہ رہے تھے کہ میرا کیوں ہے ایسے اور آپ کا ہے ایسے، دوسرا والا ہے آپ کا بہت اچھا ہے. تو میرے ساتھ ساس بھی تھی اور ان کے ساتھ ساس نہیں تھی، تو یہاں وہ میری ساس لے رہے تھے اور میں ان سے پیچھے کہی تھی کہ نہیں میں نے نہیں دینی، لیکن خیر میں نے پھر وہ واپس رکھ دی ان کے پاس ہی. اور میرے پلیٹر میں فیٹا چیز بھی تھی، اولیوس بھی تھے، اور انہوں نے بلسامک وینیگر بھی ڈالا ہوا تھا. تو لیکن حمزہ کا اتنا ڈرائی تھا، کچھ بھی نہیں تھا اس کے اندر. اور یہ جو سوس ہے اس میں انہوں نے جہاں تک مجھے ٹیسٹ ایسے لگا تھا جیسے اس کے اندر ہے مایو ڈالی ہوئی تھی، اور سویٹ چلی سوس تھی، اور ساتھ میں شاید اسموک پیپریکا تھا اس کے اندر نا. بہت مزے کی تھی، لیکن انہوں نے اس کو اسپیشل ساس کا نام دیا ہوا تھا، لیکن جب کہ بالکل نارمل سے انگریڈینٹس تھے، کچھ بھی نہیں تھا اس کے اندر اتنا خاص، بٹ اسٹل بہت مزے کی تھی. اور یہ ہے وہ چیز کیک جس کے لیے میں نے بلو بیری کمپو بنایا تھا. ہم لوگ ویسے پہلے ایک دو دفعہ فل سائز میں بھی لائے تھے، لیکن اس دفعہ میں نے چھوٹے سائز میں ہی لیا، ورنہ ہم لوگ وہ روز ہی کھاتے تھے تو پھر اس طرح کیلری انٹیک بہت زیادہ ہو جاتی تھی، انکریز ہو جاتی تھی. اور یہ اتنے مزے کا ہوتا ہے، بچے جب سوس ڈال کے کھاتے ہیں تو اور زیادہ مزے کا ہو جاتا ہے. اور اب میں یہاں حمزہ کے لیے بنا رہی ہوں چائے. آئی ایم ناٹ اے چائے پرسن، بٹ جو ایوری ڈے والی ہوتی ہے نا وہ میں پی لیتی ہوں. مجھے نا ایوری ڈے بہت پسند ہے، اور کبھی تو آئی جسٹ مکس ایوری ڈے کا پاؤڈر وتھ سم واٹر جیسے میں ابھی کر رہی ہوں، اور وہ میں پی لیتی ہوں. یہاں تو ابھی تو ویسے میں حمزہ کی چائے کے لیے بنا رہی ہوں، لیکن اکثر تو میں بس ایسے ہی اس کو پی لیتی ہوں، اتنا مزے کا لگتا ہے.
اور میں نے کافی ویسے لوگوں کو دیکھا ہوا کہ جب وہ ملک پاؤڈر کی جب چائے بناتے ہیں تو بس اوون میں پانی گرم کر کے اور اس کے اندر ٹی بیگ ڈال کے اور وہ پاؤڈر ڈالتے ہیں اور وہ پی لیتے ہیں. بٹ ٹرسٹ می، اگر آپ جیسے ہم لوگ نارمل چائے بناتے ہیں، اگر آپ ایسے بنائیں تو وہ ٹیسٹ اتنا ڈفرینٹ ہوتا ہے اور وہ چائے بہت مزے کی لگتی ہے. پھر ہم سب کو چائے کے ساتھ نا کچھ میٹھا ضرور چاہیے ہوتا ہے، چاہے وہ ڈائٹ بھی ہو چاہے کچھ بھی ہو، بس ان کو میٹھا ضرور چاہیے ہوتا ہے. تو یہاں پر اب وہ چیز کیک کھائیں گے چائے کے ساتھ اور میں چیز کیک کھاؤں گی دودھ کے ساتھ. اور یہ تھا میرا آج کا ولاگ. آئی ہوپ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا، اور اگر آپ کو پسند آیا تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور میری ویڈیو کا اینڈ بھی ضرور دیکھیے گا، آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.